हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल स्टडी टेबल। सो आज इस वीडियो में क्लास 10 उर्दू 2025 के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाल विज्ञान कांग्रेस 2008 ईस्वी भारत के किस शहर में मुनक्किद हुआ? इसका सही जवाब होगा दीमापुर। अगला सवाल है, धान के खेतों में गाय और भैंस के गोबर से कौन सी गैस बनती है? इसका सही जवाब होगा मीथेन गैस। अगला सवाल है, सर सैयद की तरबियत किस की निगरानी में हुई? इसका सही उत्तर होगा वालदा। अगला सवाल है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी का तबादला पटना कॉलेज के किस कॉलेज में हुआ? इसका सही जवाब क्या है? बीएन कॉलेज। अगला सवाल है, लंगड़ा साधु नावल का कौन था? इसका सही जवाब होगा भाई। अगला सवाल है, वारिस शाह का ताल्लुक़ हिंदुस्तान के किस शोबे से है? इसका सही जवाब होगा पंजाब। अगला सवाल है, अफसाना सूरज का घोड़ा का उर्दू तर्जुमा किसने किया? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा हैदर जाफरी सैयद। अगला सवाल है, दर्ज झेल में लाहिका की निशानदही कीजिए। लाहिका तीर अंदाज। अगला सवाल है, झेल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? इसका सही जवाब क्या होगा? बारिश। अगला सवाल है, ख़त का मुतरादिफ क्या होगा? इसका सही जवाब होगा खिताबत। अगला सवाल है, आसमान से तारे तोड़ना का क्या मतलब है? इसका सही जवाब होगा बहुत मुश्किल काम करना। अगला सवाल है, वह रोज़ स्कूल जाता है। इस जुमले में वह कौन सा शेगा है? इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा सेगा वाहिद गायब। अगला सवाल है, लफ्ज़ अज़ा के माने क्या है? अज़ा के माने क्या है? लाठी। अगला सवाल है, तलफ़्फ़ुज़ के एतबार से वाव की कितनी किस्में होती है? इसका सही जवाब होगा 3। अगला सवाल है, वह इसमें जिससे जगह या वक्त का नाम मालूम हो उसे क्या कहते हैं? इस्म ज़र्फ़। अगला सवाल है, जिस्म के ज़िद क्या होगी? जिस्म का ज़िद रूह। अगला सवाल है, दर्ज झेल में वाव मुअद्दला किस लफ्ज़ से है? इसका सही जवाब होगा ख्वाब। अगला सवाल है, हिंदी किस ज़बान का लफ्ज़ है? इसका सही जवाब होगा फ़ारसी। ज़बान की लफ्ज़ है। इसका सही जवाब होगा उड़िया। अगला सवाल है, अर्जुन के दरख्त को काटने का हुक्म किसने दिया था? इसका क्या जवाब होगा? इसका जवाब होगा विशाल महतो। अगला सवाल है, दर्ज झेल में इस्म मुआरफ़ा की निशानदही कीजिए। इस्म मुआरफ़ा लखनऊ। अगला सवाल है, दर्ज झेल में माजी तमन्नाई की पहचान कीजिए। इसका सही जवाब होगा अगर तुम लोग आते। अगला सवाल है, दर्ज झेल में फ़ेल हाल की निशानदही कीजिए। फ़ेल हाल, इसका सही जवाब क्या होगा? वो दौड़ता है। अगला सवाल है, रुकैया पढ़ रही है। इस जुमले में रुकैया क्या है? इसका सही जवाब क्या है? रुकैया फ़ाइल हो गई। अगला सवाल है, दर्ज झेल में खिताब की पहचान कीजिए। खां बहादुर। अगला सवाल है, दर्ज झेल में इस्म नकरा कौन है? इस्म नकरा कौन है? पहाड़। अगला सवाल है, ये पुरानी गाड़ी है। इस जुमले में पुरानी क्या है? ये बड़ाई हो रहा सिफत। अगला सवाल है, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? इस जुमले यह कैसा जुमला है? सवालिया। अगला सवाल है, जगन्नाथ आज़ाद मुहक्किक के हैसियत से क्या कहलाते थे? इसका सही जवाब होगा माहिर इकबाल। अगला सवाल है, रक़्स हयात किस शायरी मजमुआ है? इसका क्या जवाब होगा? इसका सही जवाब होगा परवेज़ शाहदी। अगला सवाल है, हम्द के लक़्वे माना खुदा की तारीफ़। अगला सवाल है, चुकबस्त की वफ़ात कहाँ हुई? इसका सही जवाब होगा राय बरेली। अगला सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? इसका सही जवाब होगा फ़रार।
اگلا سوال ہے شاعر کو ظلمت دہر میں کس کی تلاش ہے؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا نور سحر۔ اگلا سوال ہے لفظ خورشید کے صحیح معنی کیا ہے؟ خورشید کے معنی سورج۔ اگلا سوال ہے افسانہ فرار میں محمود کی اہلیہ کا کیا نام تھا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا زبیدہ۔ اگلا سوال ہے شامل نصاب افسانہ آسیانہ میں مرکزی کردار کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا برکت علی صدیقی۔ اگلا سوال ہے پرویز شاہدی کے والد کا نام کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا سید احمد حسین۔ اگلا سوال ہے شامل نصاب نظم مناظر قدرت مناظر فطرت چکبست کی کیسی شاعری کی بہترین مثال ہے؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا منظر شاعری۔ اگلا سوال ہے افسانہ کٹی ہوئی ساکھ کے افسانہ نگار کون ہے؟ کٹی ہوئی ساکھ قمر جہاں۔ اگلا سوال عرفان صدیقی بنیادی طور پر کس صنف کی شاعری ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا غزل۔ اگلا سوال ہے اسلام مچھلی شہری کا انتقال کب ہوا؟ 1973۔ اگلا سوال ہے معنی کے اعتبار سے اسم کے دو قسمیں ہیں۔ اگلا سوال ہے درجہ ذیل میں محمل لفظ نشاندہی کیجیے۔ ولم۔ اگلا سوال ہے کسی کام کرنے کا اثر جس پر پڑے اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول۔ اگلا سوال ہے کفر کے ضد کیا ہے؟ ایمان۔ اگلا سوال ہے ناول ایک چادر میلی سی کے ناول نگار کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا راجنسی بیدی۔ اگلا سوال ہے حمد خدائے عز و جل میں ذوالجلال کس کے لیے آیا ہے؟ خدا کے لیے۔ اگلا سوال ہے لطف کی جمع کیا ہے؟ الطاف۔ اگلا سوال ڈپٹی نذیر احمد نے اردو ادب میں کس نثری صنف کا آغاز کیا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا افسانہ۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں ندا فاضلی کا شعری مجموعہ کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا سوخ تحریر۔ اگلا سوال ہے سید محمد جعفری کی تعلیم و تربیت کس کے زیر شایہ ہوئی؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ سید محمد عبداللہ رضوی۔ اگلا سوال ہے ہندوستان واپس آ کر بھیم راؤ امبیڈکر کون سا پیشہ اختیار کیا؟ وکالت۔ اگلا سوال رستم سہراب کس کا ڈرامہ ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آغا حسر اور سمیری۔ اگلا سوال ہے مرزا غالب کی شادی کس سے ہوئی؟ امراء بیگم۔ اگلا سوال ہے اردو اخبار دارالسلطنت کب شروع ہوا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا 1880۔ اگلا سوال مولوی سید مقبول احمد صمدانی ہمدانی افادی کے کون تھے؟ دوست۔ اگلا سوال ہے نظم وہ ملاقات کس شاعر کے تخلیق ہے؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ کہ سچیدانند۔ اگلا سوال ہے سو میشور کس محکمہ میں کام کرتا تھا؟ اس کا صحیح اتر ہوگا پولیس۔ اگلا سوال درج ذیل میں اسم جمع کی پہچان کرے۔ اسم جمع کون ہے؟ فوج۔ اگلا سوال ہے اردو معلق کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ مرزا غالب۔ اگلا سوال ہے حمیدہ نصوح کی کون تھی بیٹی؟ اگلا سوال ہے اردو کا پہلا ناول کسے قرار دیا گیا؟ میرۃ العروس۔ اگلا سوال ہے مثنوی زہر عشق میں کس لڑکی کا تذکرہ ہوا ہے؟ سوداگر کی لڑکی۔ اگلا سوال ہے غزل عربی کے کس صنف شاعری میں ماخوذ ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے کشیدہ۔ اگلا سوال ہے مبارک عظیم آبادی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اس کا صحیح جواب ہوگا دربھنگہ۔ اگلا سوال ہے کل گئے گزرے زمانوں کا خیال آئے گا۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں سابقہ کی پہچان کیجیے۔ لازوال۔ درج ذیل میں کون سا لفظ مذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ آئینہ۔ اگلا سوال ہے جال کا ہم تو شوت لفظ کیا ہوگا؟ زال۔ اگلا سوال ہے ہم لوگ کتاب پڑھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے مرزا شوق کی مثنوی کا نام
بتائیں۔ اس کا صحیح جواب ہوگا قریب عکس۔ اگلا سوال ہے بقولی کا محبوب کون تھا؟ تاج الملک۔ اگلا سوال ہے مثنوی بحر المحبت کی مصنف کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا مصحفی۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں احمد فراج کی شاعری کا مجموعہ کون ہے؟ دارالصوب۔ اگلا سوال ہے حسن نعیم کی وفات کہاں ہوئی؟ اس کا صحیح جواب ہوگا ممبئی۔ اگلا سوال ہے پرویز شاکر نے پہلے کس موضوع میں ایم اے کیا؟ اس کا صحیح جواب ہوگا انگریزی۔ اگلا سوال ہے بارش ہوئی تو پھولوں کے تن چاک ہو گئے۔ اگلا سوال ہے شامل نصاب دوہے کی شاعری کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا ظفر گورکھپوری۔ اگلا سوال ہے اسلام مچھلی شہری کے کتنے سال کی عمر میں شاعری شروع کی؟ 14 سال۔ اگلا سوال ہے مراٹھی زبان میں کس شعبے میں بولی جاتی ہے؟ مہاراشٹر۔ اگلا سوال ہے افسانہ سیکنڈ ہینڈ کے افسانے نگار کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا وکیم محمد بشیر۔ اگلا سوال ہے شہباز نے جس بیٹی کے نام پر خط لکھا ہے اس کا نام کیا ہے؟ صغریٰ۔ اگلا سوال ہے مہدی کا اصل نام مہدی حسن۔ اگلا سوال ہے بیدی سے پہلے افسانے مجموعہ کا کیا نام ہے؟ دانائے دوام۔ اگلا سوال ہے کسی خاص موضوع پر دو آدمی کی گفتگو انٹرویو کہلاتا ہے۔ اگلا سوال ہے رقیہ بھابھی کس افسانہ کا کردار ہے؟ بھابھی جان۔ اگلا سوال ہے سہیل عظیم آبادی کا انتقال 1980 میں۔ اگلا سوال قمر جہاں کی پہلی کہانی جنون وفا کس اشاعت کس رسالے میں ہوئی؟ اس کا صحیح جواب ہوگا صبح 9۔ اگلا سوال ہے سراج کو ملازمت کس شہر میں ہوئی؟ بنگلور۔ اگلا سوال ہے شامل نصاب ریا کا تعلق کس نثری صنف سے ہے؟ اس کا صحیح اتر ہوگا مضمون۔ اگلا سوال ہے بھیم راؤ کی شادی کس سے ہوئی؟ اس کا جواب ہوگا راما بائی۔ اگلا سوال ہے درج ذیل میں کون عبد المغنی کی تخلیق نہیں ہے؟ آب و حیات۔ اگلا سوال ہے جگن ناتھ آزاد کا انتقال 2004 میں ہوا۔ اگلا سوال ندا فاضلی کی کون سی نظم آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ نظم بہت آسان تھی پہلے۔ اگلا سوال ہے جنگ شہادت اور بین کس صنف شاعری کی حصہ ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا مرثیہ۔ اگلا سوال مرزا غالب کا لقب؟ مرزا نوسہ۔ اگلا سوال ہے مضمون اردو ڈرامہ نگاری اور آغا حشر کے مصنف کون ہے؟ پروفیسر لطف الرحمن۔ اگلا پرشن ہے ملک دبیر ملک کے سائنسداں سورج گرہن کے مشاہدے کے لیے پٹنہ کب پہنچے؟ 2009۔ آخری پرشن ہے زمین کس کی طواف کرتی ہے؟ سورج۔